صلوات الله وسلامه. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج جو آپ اپنا گھر سنا کر جوش کے تحریر میں سے کون سے ہوتے ہیں اور کون سے ہوتے ہیں؟ ٹھیک ہے، سات لوگ موٹے ہیں اور تین غیر ہوئے ہیں، بڑی بڑی Allah
Allah.